السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاء اللہ ہمارے اس بڈی لین کے مارکیٹ میں جو ہے اور ایک بیکری کا اضافہ ہوا ہے, جس کی وجہ سے اس مارکیٹ میں چار چاند جو ہے لگ گئے ہیں. اور اسی طرح ترکش جو ہے پیزا وغیرہ اس کا بھی یہاں پر انتظام ہے. مختلف قسم کی مٹھائیاں اور بیکری کے اقسام جو ہے یہاں پر میسر ہے, اور یہ سب جو ہے آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہے. یہ لوگ محنت کر کے آپ لوگوں کے لیے تیار کر رہے ہیں. اللہ تعالیٰ انہیں جو ہے اس کے ذریعے سے حلال کمائی عطا فرمائے, اور ہمارے اس مارکیٹ کی اللہ تعالیٰ بھرپور حفاظت فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان مالکین کو اللہ ان کو بہترین جزا خیر عطا فرمائے. مولانا صاحب, ہمارے مطلب مسلم نوجوان بچوں کو تجارت کے نظریے سے کچھ ان کا حوصلہ افزائی ہو سکے, تجارت میں ایسے بچے نوجوان آگے بڑھ سکے, اس لیے آپ کی طرف سے کوئی پیغام؟ اصل میں جو ہے تاجر کی جو فضیلت احادیث میں آئی ہے کہ سچا تاجر انبیاء شہداء اور صدیقین کے ساتھ ہوگا, یعنی دنیا میں تو اس کے لیے خیر ہی خیر ہے, لیکن کل آخرت میں بھی اللہ تعالیٰ نے فرمایا, اللہ کے رسول نے ارشاد فرمایا کہ وہ جو ہے سچا تاجر انبیاء اور شہداء کے ساتھ اس کا حشر ہوگا. اس لیے تجارت کو ہر نوجوان نے اپنانا چاہیے. رمضان کے مناسب سے کوئی پیغام آپ کی طرف سے؟ رمضان میں خاص طور سے ہمارے تاجر حضرات سے یہ درخواست ہے کہ وہ جس طرح رمضان میں اپنی تجارت میں برکت چاہتے ہیں, اس لیے جو ہے وہ اس بات کی طرف بھی توجہ کریں کہ ان سے کوئی عبادت نہ چھوٹیں, اور روزوں کا, تراویح کا, تلاوت کا, ذکر کا اہتمام کریں. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ ان کی تجارت میں برکت عطا فرمائیں گے. میں حافظ صاحب کا بہت بہت شکر گزار ہوں کہ یہ تقریب کو کامیاب کریں, اور آپ میڈیا والوں کا بھی اور سب دوست احباب کا بھی میں دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں. ترکش پیزا اور گڈ لک اسلم بھائی, ہم دونوں کا انشاءاللہ دعا کی درخواست. سر, ہم دیکھتے ہیں کہ جب رمضان کا موقع آتا ہے تو تجارت میں ایک ماحول میں تبدیلی آتی ہے, لوگ ڈسکاؤنٹ دیتے ہیں, رعایتیں دیتے ہیں, قیمتیں کم کرتے ہیں, تو میرا سوال یہ کہ ایسی کوئی پیشکش ہے آپ کے طرف سے؟ سر, ہمارے پاس کا جو پرائز ہے وہی ایک آفر ہے, ڈسکاؤنٹڈ ہے. آپ جو بھی آپ سامان یہاں پہ لے گئے آپ کو بہت مناسب داموں میں ملے گا. پیزا ہو گیا, کیک, ہاٹ ڈاگ, برگر, اسپیشل ٹوسٹ ہے, اور سموسہ ہے جو بڈی لین کی جان ہے, شہر کی جان ہے, جو وہ ملنے والا ہے آپ کو. شہر کا انتظام کیا گیا ہے سر؟ عام طور سے یہ ہوتا ہے کہ رمضان میں اوقات مطلب ٹائم ٹائم بدلتے ہیں, شہری کے اعتبار سے, افطار کے اعتبار سے, تو کوئی شہری میں ایسا نفس ہے کہ شہر کے وقت بھی آ کے خرید سکے, ایسا کوئی نظام ہے آپ کے پاس؟ شہر کا تو اورنگ آباد کی جان سموسہ, وہ گڈ لک اسلم بھائی یہ اس کا ڈیٹیل میں اچھا بتائیں گے. سموسہ اورنگ آباد کے سب لوگوں کی جان ہے, سموسہ اور بہت سی چیزیں. سموسہ کون سا, آلو والا, خیمے والا؟ نہیں نہیں نہیں, چائے والا سموسہ آپ کو بہت زبردست ملے گا, ٹیسٹی سب. ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہماری پہلی شاپ جو ہے تو منظور پورے کے اندر ہے, گڈ لک بیکرس. یہ سیکنڈ شاپ کا ادگھاٹن ہم نے بڈی لین میں کیا, اور انشاءاللہ ہم یہی نیت سے آئے جیسا آپ منظور پورے کے اندر کوالٹی دیتے آئے, انشاءاللہ یہاں پر بھی دیں گے, اور اس سے بہترین دیں گے انشاءاللہ بڈی لین کے اندر. اور شہر کے لیے سموسے کے لیے انتظام کیا گیا اچھا, اچھی کوالٹی کے اندر, اور اچھے, اور پلس اپن کوئی کیمیکل استعمال نہیں کرتے, اللہ کو حاضر ناظر لگتے ہوئے بولتے ہیں, وداؤٹ کیمیکل کا مال بناتے ہیں, اور اچھی کوالٹی کا مال بنا کر لوگوں کو کھلاتے ہیں, اور جو ہم کھاتے ہیں وہی لوگوں کو کھلاتے ہیں, اور مناسب دام میں دیتے ہیں. اکثر یہ ہوتا ہے کہ اطراف کے بستیاں سٹی میں مال لیتے ہیں ہول سیل میں, اور لیا کہ پڑے گا ہو گیا, ہرسو لوگ آج بڑا ہو گیا, تو ہول سیل کی بھی رعایت ہے کہ ریٹیل ہے خالی؟ ابھی تو ریٹیل کی, ہول سیل والے آئے تو دے بھی دیتے, اپن دوسرے کوئی آیا تو وہ واپس نہیں کرتے اس کو. جی جی, دے دیتے. اور آپ کے جو بھاؤ تاؤ کیسے ہے, مطلب ریٹیل میں ہے کیسے, کیا ہے کہ آپ لوگ اکثر یہ سننے میں آتا ہے کہ بھائی رمضان آ گیا بھاؤ بڑھا لو, کما لو, ایسے سننے میں آتا ہے؟ ایسا کچھ بھی نہیں ہے, ایسا کچھ جو ریگولر بھاؤ ہے آج سے تین سال پہلے کا بھاؤ تو وہی آج بھی وہی بھاؤ ہے, چاہے کوئی بھی چیز کا بھاؤ بڑھ جائے ہمارا نہیں بڑھ جائے.